ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. شیخ رشید نے کہا ہے نواز شریف کی دماغی کیفیت قابل رحم ہے, وہ فیصلہ کر لے عدالت سے جھگڑا کرنا ہے یا حق لینا ہے. انہوں نے کہا کل ایل این جی کیس میں کرپشن ثابت نہ کر سکا تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. عمران خان جب حدیبیہ پیپر ملز کیس میں عدالت سے رجوع کریں گے تو ہم دو دن بعد جائیں گے. ہم انتظار کر رہے ہیں کہ نواز شریف کب ریویو میں جائیں گے. قابل عزیز عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے کہا ہے مجھے دکھ ہے, پاکستان بنتے وقت میں جوان نہیں تھا, نون میں میری بڑی شکایتیں آتی تھی. اس وقت ماں کہتی تھی کاش تم لڑکی ہوتے تو تمہاری شکایتیں نہ آتی, اور مقامی اسکول میں یوم آزادی کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے.